आज यौम शहदा के दिन मनाने के मौका पर आज मैं अहम पैगाम देना चाहता हूँ कि ये मुल्क कुर्बानियों से बना है। ये मुल्क बड़ी तवील जस्तजू के बाद बना है। ये मुल्क कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और तहरीक पाकिस्तान के कारकुनान की अनथक मेहनत की वजह से ये बना है और इस मुल्क को इस वक्त ये न्यूक्लियर पावर है और बहुत मजबूत दफ़ा है और इस मुल्क को मजबूत रखने के लिए और दोनों अतराफ ईस्टर्न बॉर्डर या वेस्टर्न बॉर्डर हो वहाँ काफ़ी टेंशन रहती है, मगर मैं समझता हूँ कि ये मुल्क हमारी जो फ़ौज है वो अपनी ज़िम्मेवारी को समझती है और बहुत मजबूत है और हमारे जो हमसाया हैं उनको भी मालूम है पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है। इस वक्त जो मॉडर्न टेररिज़म या एक्सट्रीमिज़म हुआ था उस वक्त मैं वज़ीर आज़म था और उस वक्त बहुत से जवानों ने और दिफाई इदारों ने उसमें फ़ौज है, एफसी है और पुलिस है, उनकी बेतहाशा कुर्बानियाँ उन्होंने अपनी जानें कुर्बान कर दी, मगर इस मुल्क के लिए उन्होंने आज को मजबूत करने के लिए अपनी कुर्बानियाँ आपके आइंदा आने वाले नस्लों के लिए उन्होंने अपनी जानें कुर्बान कर दी। आज कुछ ऐसे मज़मूम इरादे हैं हमारे दुश्मनों के, खा वो मुल्क के अंदर हो या मुल्क के बाहर हो, वो इन पे हमला कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ पाकिस्तान की दिफाई इंस्टॉलेशन या GHQ या जिन्ना हाउस या फ़ौज की और तमाम इमारतों पर जो हमला होगा वो तस्वुर होगा पाकिस्तान पर हमला है। ये पाकिस्तान पर हमला हम हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे और इंशाअल्लाह ताला जो मज़मूम इरादे थे उनके, जो लोगों ने इसको सैबोटाज करने की कोशिश की, तो आज आपने देखा कि उनके कोई फाउंडेशन नहीं था। वो जिस फाउंडेशन पे बना गया था वो कमज़ोर फाउंडेशन था और उसकी वजह से आपने देखा कि जो उन्होंने हरकत की उसके बाद आपने देखा कि उसके बाद वो पार्टी का जो हशर हुआ वो आपके सामने है। मैं आज ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को भी ये पैगाम देना चाहता हूँ, ये पाकिस्तान आपका पाकिस्तान है और जितना आपका दिल धड़कता है पाकिस्तान के लिए, जितनी आपकी हमदर्दी है उतनी हर जगह नहीं है। हमारे में बहुत खलूस और मोहब्बत है पाकिस्तान की, मगर आप मंद रहते हैं तो आपको ग्राउंड रियलिटीज़ का पता नहीं है। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ग्राउंड रियलिटीज़ और यहाँ आपके तरफ इमेज जो परसेप्शन है वो नहीं है। इसलिए आपको बहुत गौर के साथ देखना पड़ेगा। दुनिया में कहीं भी कोई इजाज़त नहीं देता कि उनके दिफाई मामलात के अंदर कोई दखल दे, खा वो अमेरिका हो, बरतानिया हो, खा कोई दुनिया का कोई इलाका हो। अगर इस किस्म की कहीं भी कोई हरकत होती, ये इससे बहुत ज़्यादा रद्द अमल आता। मगर मैं समझता हूँ कि हमारी फ़ौज ने तहम्मुल का मुज़ाहरा किया
اور آج جو بھی ہوگا اس کے لیے قانون اور آئین کے مطابق جو ریئیکشن ہے وہ آ رہا ہے. اور اس کے بعد میں صرف آپ سے یہ کہوں گا، یہ جو شہداء کی قربانیوں کا دن ہے اس کے لیے پوری قوم کو متفق ہونا چاہیے، متحد ہونا چاہیے، اور ہم تمام پاکستان کے 22-23 کروڑ عوام اکٹھے ہیں اور ان کی شہداء کی قربانیوں کا ہمیں احساس ہے، اور انشاءاللہ ہم ان کے لیے، ان کی آبرو کے لیے، ان کی عزت کے لیے ہم سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہم کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. اس کے علاوہ کوئی سوال؟ عمران صاحب، تحریک انصاف کے پنچھی اڑنا شروع ہو گئے ہیں، مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں عمران خان کا اور ان کی پارٹی کا؟ سر، پابندی لگانے کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ضروری ہے یا نہیں ہے؟ سر آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، پہلا سوال جو انہوں نے کیا ہے کہ پنچھی اڑنا شروع ہو گئے ہیں، ان کو لایا گیا تھا، اب وہ ساری زندگی تو نہ بیٹھتے، ایڈیالوجی تھی نہیں، ایڈیولوجیکل کمٹمنٹ ان کی تھی نہیں. ہم بھی 10 سال جیل میں بیٹھے رہے اور کسی قسم کا ہم نے کمپرومائز نہیں کیا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ نظریات جو ہیں وہ مضبوط نہیں ہوں گے تو وہ پارٹی مضبوط نہیں ہوگی. ہمارے دور میں یاد ہے مجھے، جب بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی، لوگوں نے خود سوزی کی، اپنے آپ کو آگ لگائی، مگر انہوں نے کسی اور کو وہ ایک ٹارگٹ نہیں کیا. ضیاء الحق کے دور میں بھی پیپلز پارٹی کو ختم کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی، پھر پرویز مشرف کے دور میں مسلم لیگ کو 137 سے 18 سیٹوں پر لایا گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کو بھی اسی طرح ختم کیا جائے گا؟ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ میں اس کو پولیٹیکل پارٹی سمجھتا ہی نہیں. جو آپ کا جو سوال ہے میں اندر سے سمجھ رہا ہوں، جو آپ کی بات ہے، یو کانٹ کمپیئر دس پارٹی وتھ پاکستان پیپلز پارٹی، جن کے بانی جو تھے، جنہوں نے عوام کو رائٹس بھی دیے، کانسٹیٹیوشن بھی دیا اور نیوکلیر پاور بھی بنایا. آج ملک کی اگر ڈیٹرنس ہے، نیوکلیر پاور کی وجہ سے دفاع مضبوط ہے، تو وہ آئین پاکستان اور نیوکلیر پاور کی وجہ سے. سر آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف پر پابندی لگائی جائے؟ دوسرا سر، جو لوگ اس وقت پارٹی چھوڑ رہے ہیں تحریک انصاف، اور وہ اگر پیپلز پارٹی میں آتے ہیں، تو کیا آپ ان کو واپسی کا راستہ دیں گے یا ان کو اڈاپٹ کریں گے؟ سر دیکھیں، جہاں تک پابندی کا تعلق ہے، پہلے اس کی میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ ذاتی طور پر میں اس کے حق میں نہیں ہوں، اور دوسرا میری پارٹی کا جو فیصلہ ہوگا ہم اس پارٹی کے فیصلے کے ساتھ ہیں. گیلانی صاحب، پی ٹی آئی نے مطالبہ کیا ہے کہ 9 اور 10 مئی کے واقعات کے لیے جوڈیشل انکوائری تشکیل دی جائے. آج عمران خان نے پٹیشن بھی سپریم کورٹ میں دائر کی گئی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ آزادانہ تحقیقات نہیں ہونی چاہیے 9 اور 10 مئی کے واقعات؟ دیکھیں، بالکل تحقیقات ہونی چاہیے، مگر پروفس جو ہیں وہ، جو میڈیا ہے بہت سٹرونگ ہے، کیمراز بہت سٹرونگ ہیں، ویڈیوز سب کے پاس ہیں، تو اس لیے ثبوت ان کے پاس موجود ہیں، مگر دا لا ول ٹیک اٹس اون کورس. گیلانی صاحب، خزانے خالی ہیں. جی، شاہ محمود قریشی صاحب اگر واپس آنا چاہیں تو آپ لیں گے سر ان کو؟ دیکھیں، میں نے فیصلہ نہیں کرنا، فیصلہ پارٹی نے کرنا ہے، اور پارٹی جو ہے وہ کیس ٹو کیس فیصلہ کرے گی. دیکھیں گے کہ کس قسم کے میں آپ کے محاذ کی طرف بھی آ رہا ہوں. اس طریقے سے میں آپ بتا رہا ہوں، کیس ٹو کیس فیصلہ ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کا. جو وہ لوگ جو اتنے کنٹروورشل نہیں ہوں گے، جنہوں نے پارٹی کے لیے بہت زیادہ کوئی بات نہیں کی ہوگی یا ان کا رول پازیٹیو رہا ہوگا، تو اس کو پارٹی لیڈرشپ فیصلہ کرے گی کہ کس کو لینا ہے، کس کو نہیں لینا.